یوٹیوب پر۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں۔ سبسکرائب کیجئے اور ہم آپ کو لیے چلیں گے آپ کی فیورٹ۔ توڑ بھائی، تو بھی توڑ، غلام مرا ہے، چلو کان تو نہیں اڑاؤ بدلا سیر تو ہے نہیں بھائی۔ ہائی سب میٹھے ہیں وی آئی پی نا، ماشاءاللہ۔ اچھا اس ٹائم تو کچھ مطلب کہ عرصہ پہلے اپن یو ایل ہوندا بھائی کوئٹہ تے بلوچستان تے اس پاسے ہوندا ہے انگور، ساڈا تے ذہن وی کوئی نہیں ہوندا کیا ساڈے کول وی فصل ہو سی چمن پھل فروٹ ہو سی۔ محنت کیتی جاوے تے ہر شے ہر جگہ تے ہو جاندی ہے۔ بالکل جی، قدرت ہی ہے جی۔ کتنے منٹ دی ہو چکی، ہر درخت اسے زمین چ اگدا ہے، ہر درخت پھل دا اپنا مزہ ہے، اپنا ذائقہ ہے، اپنی مٹھاس ہے جی۔ بالکل، چلو موڑ کے
ਉਹ ਤਾਂ ਜਿਹੜਾ ਲੈਦਾ ਪਿਆ ਉਹ ਇਸੇ ਨਸਲ ਦਾ ਸਾਰਾ। ਹਾਂ ਹਾਂ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ چلو جی چلو السلام علیکم وعلیکم السلام بھائی اج پھر تسی رہ گئے ہو مخدوم پور کام آئی ایک دوست کول ساڈے کولو السلام علیکم وعلیکم السلام بھائی دسیا تو ہے منور بھائی نو منور بھائی فون کیتا ہے کہ کھانا کھانا ہے میں کہ یار میں تو اتنے کوئی نہیں مخدوم پورا آخیا اچھا کم آئی آندا پیا وا دسے نا بھائی ایویں ادھا گھنٹے کریں ان شاء اللہ ماشاء اللہ جی جی ویکو دائیں انگوری انگوری نار زبردست
آ گیا اتھے آ گیا جی اتنا ذائقہ شراب طرح ہے وہ ہے نا چکے آئی یا کھالا ترکا آئی سلوٹ ہو جائے چھوٹے فوجی تسی سلوٹ مارو ہائی صاحب تسی تا حال مقیم سعودی عرب ہو تسی ریال وکھاؤ اس طریقے مارکیٹ جانا جی پہلے تمہیں باغ دکھایا باغ تو بعد پیکنگ دکھائی ہے اس کنڈیشن مارکیٹ تھوڑے کو اویل ہوئے گا جی چک کچک ہوتی پی فوجی ادھر آ جا تو چھوٹے فوجی دو آئے بے وفا نہیں ہوتا آ کے ادھر ٹاپیا نورا ادھر آ اتنے آ ادھر اس پاس
اس پاسے آپ مالکن وکھاؤ نہیں پیا کوئی نقصان کیتا سو کنڈو بنا سور دیا ہائی صاحب سیر کتنے دیتی کھلے ہو رانا خان اتنے آیا گچھ نو باہر کڈ کلیئر کر اتنے ماشاء اللہ کرو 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 آ گیا جی نہیں تھوڑی پیچھے ہٹنا بیٹھو نہیں صحیح کلیئر آ رہا ہے ساڈا منہ بھی آ رہا ہے تہاڈا بھی آ سی تہاڈی شکل بھی آ سی منہ تنو ہی شکل شریف ہوئی نا جی ہاں جی ماشاءاللہ خان ہو رہا ہے امجد تو کالے دے سیرے کالے دے اچھا انگورا چاہ کے پیلکو کھاندا ونا نکیا سچا آپ دی بچپن دی عادت نہیں چھوڑ سکتا پٹن دا کوئی فائدہ ہے نہیں جزائے اونے مت دین چھڈ یار لا ویڈیو بنائے احمد اد پر آ جا او بیا جا پس بنے ہاں ایدے آ جا جاؤ پچھو دا من دا اے اے ایتھے آ جائے ہا ہا تورا ہاں جی پر اٹھا پیا ہوا دا ہاں کوئی نہیں ایتھے آ جا تو آ جا آویں نا مار لے پکا بھائی فوٹو نہ بنائی اچھا بہت پیارا کھڑا ہے
بنائی کھلا جی ہاں ہرش ہے ہاں ہاں 55 ہاں زبردست 55 بندے نے سم آئی تھے سارے کٹھے ہو آنا چلو بنائی آ کوئی فلش چل رہا دس کسی نے چل رہا فلش دس ٹانی ڈر کیا ڈر اسے تو بغیر سو دے کے کانا کی جی آ گیا جی جی پہ آنا